रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले सबक में हम बनी इसराइल का एक वाक़या पढ़ते हुए आ रहे हैं कि जिसमें बनी इसराइल में एक नबी जिनका नाम शमवील था, उनसे उनके कौम के लोगों ने कहा कि आप हमारे लिए एक बादशाह मुकर्रर कर दीजिए जिसकी ज़ेर निगरानी हम दुश्मनों से मुकाबला कर सकें। तो उनके नबी ने उनके साबिका किरदार को, पिछले किरदार को देखते हुए उनसे कहा कि जिस चीज का तुम हमसे मुतालबा कर रहे हो यानी जिहाद का, तो अगर वो तुम पर फर्ज हो गया तो मुझे नहीं लगता, मेरा इरादा नहीं है कि तुम उस बात पर कायम रहोगे। और आखिरकार वही हुआ कि जब जिहाद उनके ऊपर फर्ज हो गया, उनको जिहाद करने का हुक्म दिया गया, तो उनमें से बहुत ही कम लोग जिहाद करने के लिए निकले और फिर अल्लाह ताला ने तालूत को उनके ऊपर बादशाह बना दिया। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फलम्मा फसला तालूत बिल जुनूदी क़ाला इन्नल्लाहा मुब्तलीकुम बिनहरिन फमन शरिबा मिन्हु फलैसा मिन्नी वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ़ गुरफ़तन बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लज़ीना आमनू माहु क़ालू ला ताक़त लना लियौम बिजालूत व जुनूदिही क़ाल अल्लज़ीना यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ुल्लाहि कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाहि वल्लाहु मअस-साबिरीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब तालूत लश्करों को लेकर निकले तो कहा, सुनो, अल्लाह तुम्हें एक नहर से आजमाने वाला है। यह नहर उर्दुन और फिलिस्तीन के दरमियान है। जिसने उसमें से पानी पी लिया वो मेरा नहीं, और जो उसे ना चखे वो मेरा है। हाँ, ये और बात है कि अपने हाथ से एक चुल्लू भर ले, लेकिन सिवाय चंद के बाकी सब ने वो पानी पी लिया। अब यहाँ पर इससे बात पता चलती है कि अमीर की इताअत हर हाल में फर्ज है, हर हाल में अमीर की इताअत जरूरी है। और दुश्मन से मारका आ रहा है यानी दुश्मन से लड़ाई के वक्त उसकी अहमियत और भी ज्यादा हो जाती है। और दूसरी बात कि जंग में कामयाबी के लिए जरूरी है कि भूख और प्यास और दीगर शदाइद को निहायत सब्र और हौसले से बर्दाश्त किया जाए। और इन दोनों बातों की तरबियत और इम्तिहान के लिए हजरत तालूत ने कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें एक नहर से आजमाएगा और उस नहर के पानी को तुम में से कोई ना पिए। जो भी उस पानी को पी लेगा तो उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है। इतनी तंबीह के बावजूद भी बहुत सारे लोगों ने उस नहर के पानी को पी लिया, जिनमें मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ अक़वाल नकल किए हैं, और बहुत ही कम लोगों ने उस नहर के पानी को नहीं पिया, जिनकी तादाद 313 बताई जाती है, जितनी की बदरी सहाबियों की तादाद थी। जंग बदर में जो मुसलमान शरीक हुए थे उनकी तादाद 313 थी। इतनी ही तादाद जो पानी नहीं पिए थे उनकी बताई गई है, वल्लाहु आलम। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तालूत मोमिनीन समेत जब नहर से गुजर गए तो वो लोग कहने लगे, आज तो हम में ताकत नहीं कि जालूत और उसके लश्करों से लड़े। यानी जो थोड़े कम ईमान वाले थे, जब उन्होंने जालूत के बड़े से लश्कर को देखा तो उन्होंने अपने कलील लश्कर को देखकर ये इजहार किया कि आज तो हम जालूत के लश्कर से नहीं बच सकते, यानी हमारा खात्मा हो जाएगा, हम जालूत से मुकाबला नहीं कर पाएंगे। तो जो अहले ईमान थे, उनमें जो थोड़ा पुख्ता ईमान वाले थे, तो उन्होंने कहा कि कामयाबी तादाद की कसरत या फिर असलहा की फरावानी की वजह से नहीं होती है, बल्कि अल्लाह की मशीयत और उसके इज़्न पर मौकूफ है। और अल्लाह की तायीद के लिए सब्र का एहतमाम करना चाहिए। जैसा कि इसमें बताया गया कि उन्होंने कहा कि आज तो हम में ताकत नहीं कि जालूत और उसके लश्कर से लड़ सके, लेकिन अल्लाह की मुलाकात पर यकीन रखने वालों ने कहा कि बसा औकात छोटी और थोड़ी सी जमातें बड़ी और बहुत सी जमातों पर अल्लाह के हुक्म से गालबा पा लेती हैं, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यानी जो पुख्ता ईमान वाले थे, उन्होंने जो थोड़े ईमान लोग बहकने लगे तो उनको हौसला दिया और बताया कि कामयाबी जो होती है वो बहुत ज्यादा तादाद रहने से नहीं होती है, ना ही बहुत ज्यादा
تلوار رہے یا پھر اسلحہ رہے اس سے نہیں ہوتی ہے، بلکہ اللہ کی مشیت اور اس کے اذن سے ہوتی ہے، اس کے حکم سے ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ صبر کرنے والوں کے ساتھ دیتے ہیں، ہمیشہ صبر کرنے والوں کا ساتھ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، کہ جب ان کا جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ ہوا تو انہوں نے دعا مانگی کہ اے پروردگار ہمیں صبر دے، ثابت قدمی دے اور قوم کفار پر ہماری مدد فرما۔ جالوت جو تھا وہ دشمن قوم کا کمانڈر اور اس کا سربراہ تھا، اور جس کا مقابلہ طالوت اور اس کے رفقا سے ہونے والا تھا۔ تو یہ قوم جو تھی یہ امالکہ تھی، اور یہ اپنے وقت کی بہت بڑی جنگجو اور بہادر قوم تھی۔ اس کی شہرت کے پیش نظر عین لڑائی کے وقت، عین مارکہ آرائی یعنی لڑائی کے وقت اہل ایمان نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صبر و ثبات اور کفر کے مقابلے میں ایمان کی کامیابی کی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ یعنی اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ مادی اسباب کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی مادی اسباب کے ساتھ ساتھ اہل ایمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ نصرت الہی یعنی اللہ تعالیٰ کی مدد کے لیے ایسے موقعوں پر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ سے نصرت اور فتح کی دعا مانگی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کو قبول فرمایا اور 313 مسلمان 1000 کافر پر غالب آ گئے۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَحَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاؤُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں چنانچہ اللہ کے حکم سے انہوں نے جالوتیوں کو شکست دے دی اور داؤد کے ہاتھوں جالوت قتل ہوا۔ حضرت داؤد جو نہ نبی تھے اور نہ ہی بادشاہ تھے، بلکہ وہ طالوت کے لشکر کے ایک سپاہی تھے۔ ان کے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے جالوت کا خاتمہ کیا، اور اس طریقے سے اہل ایمان کی تھوڑی سی جماعت جو تھی وہ اتنے بڑے کافر پر غالب آ گئی اور ان کو شکست فاش دے دیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور اللہ نے داؤد کو مملکت اور حکمت اور جتنا کچھ چاہا علم بھی عطا فرمایا۔ اب یہاں پر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو بادشاہ بھی بنایا اور ان کو نبی بھی بنایا۔ بعض لوگوں نے حکمت سے مراد نبوت لیا ہے اور بعض لوگوں نے حکمت سے مراد جو ہے وہ سمجھ مراد لی ہے، حکمت سے مراد سمجھ لیا ہے، یعنی جو جنگ کے موقع پر اللہ تعالیٰ کی مشیت اور ارادے سے فیصلہ کن ثابت ہوا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ بعض لوگوں کو بعض سے دفاع نہ کرتا تو زمین میں فساد پھیل جاتا، لیکن اللہ دنیا والوں پر بڑا فضل و کرم کرنے والا ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی سنت بتائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے ہی ایک گروہ کے ذریعے سے دوسرے انسانی گروہ کے ظلم اور اقتدار کا خاتمہ کرتے ہیں، اور اگر اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کرتے یعنی کسی ایک ہی گروہ کو ہمیشہ اقتدار اور طاقت دے دیتے تو پوری زمین جو ہے وہ فساد سے، فتنہ اور فساد سے بھر جاتی۔ تو اس لیے یہ قانون الہی اہل دنیا کے لیے فضل الہی کا خاص مظہر ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تِلْکَ آیاتُ اللَّهِ نَتْلُوهَا عَلَيْكَ بِالْحَقِّ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اللہ کی آیتیں ہیں جنہیں ہم حقانیت کے ساتھ آپ پر پڑھتے ہیں، بالیقین آپ رسولوں میں سے ہیں۔ یعنی گزشتہ واقعات، جو پورے واقعات، پچھلے واقعات جو بیان کیے جا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہے ہیں اور قرآن کے ذریعے سے پوری دنیا کو پتہ چل رہے ہیں، پوری دنیا کو، یعنی ہم قرآن کے ذریعے سے ہی تمام انبیاء کے واقعات پڑھتے ہیں، گزشتہ قوموں کے واقعات پڑھتے ہیں، کتنی ہلاک شدہ قومیں ہیں ان کے واقعات جو ہم کچھ پڑھتے ہیں یہ قرآن کے ذریعے سے پڑھتے ہیں، ہم اپنے نبی کے ذریعے سے پڑھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے ہمارے نبی پر اتارا۔ تو اس قرآن کے ذریعے سے یہ پوری دنیا کو یہ سبق مل رہا ہے، اور اس سے یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ کے صداقت اور رسالت کی دلیل ہے، یعنی آپ نے ان
چیزوں کو، کیونکہ آپ نے ان چیزوں کو نہ کہیں سے سنا اور نہ ہی کسی کتاب میں پڑھا، تو جس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ غیب کی جتنی بھی خبریں ہیں وہ وحی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بتاتے تھے، بذریعے وحی اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو بتاتے ہیں، اور یہ آپ کی صداقت کی دلیل ہے، یہ ہمارے نبی کی صداقت کی دلیل ہے۔ تو اس قرآن کے ذریعے سے ہمیں پچھلی پورے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی واقعات ہوئے ہمارے نبی کے ساتھ، ہمارے نبی کو جو پریشانیاں ہوئی کفار مکہ کے ذریعے سے، تمام چیزیں اس قرآن کے ذریعے سے ہمیں پتہ چلتی ہیں۔ تو آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ بالخیر کرے اور ہمیں ایمان کی حالت میں دنیا سے اٹھائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔